مے حس چھنا بیوٹی اچھا کیا اسہ حس گو ژور وری آب آسنس اسہ چھ یمن درخواست انان یم حس چھ درخواست دباوان یم نا چھ نس کان پرسان تلان وے نا چھ نس کان دیون آنگنس مس تہ آسن کہ دپن بیمار چھ توی مے چھ سونس آنگنس مس کہ یم نا چھ نس کان مسئلہ کرن حل توی یو توی دیو نظر توی یو موکس یہ چھ صوبس نش تین درخواست یم نا چھ پرسان یس ٹوٹل تلان یو تھا چھ یمن یم چھ دپن توی تلو ہرتال تھو اسہ تراو کال چھ پائی کال چھ بوکس پتہ چھ گژھن ریت تم سنت یل نہ موان نو کھتا ای ونی پانے تو ای تو موکس تے تائی تھن دیتو نظر اگر اس غلط چھ تو دیو پوزا تو چھ بھوئی تو دیو اس پوزا تو کن چھ گالا جو یہ محلہ ہے یہ نائک محلہ ہے کلگام کا اس کو واٹر سپلائی یہاں سے کلگام ایس آر سی جو جگ کے سامنے اسی سے جاتا ہے لیکن پچھلے دو دن سے یہ بلاک ہو گئی اور ملازم وہاں پہ کام کر رہے اچھی طرح سے ہم دو دن کنٹینیو کام کر رہے تھے انشاءاللہ آج دن لگے گا شام کو ریسٹور ہو جائے گا ان کا کہنا تھا کہ یہ کافی عرصے سے سالوں سے پانی سے محروم نہیں جناب اس کو ان کو چلتا ہے پانی لیکن دو دن سے پانی نہیں ان میں بھی پریشانی ہے کیونکہ پانی سب سے ضروری چیز ہے زندگی کے لیے اسی لیے اگر ایک گھنٹہ ہی جائے گا تو پھر بہت پریشانی کب تک ریسٹور ہوگا انشاءاللہ شام تک ریسٹور آج شام